وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. حج بیت اللہ ارکان اسلام میں سے ایک اہم ترین رکن ہے، اسلامی فرائض میں سے ایک اہم ترین فریضہ ہے. مسلمانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے واجب کردہ اور فرض کردہ اہم ترین عبادتوں میں سے ایک اہم ترین عبادت ہے. اللہ رب العزت نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا اور اے ایمان والو، تم حج کی عبادت کو پوری کرو اور عمرہ اور حج کی عبادت کو پوری کرو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور جو کوئی انکار کرے بس بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ سارے عالموں سے بے نیاز ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک کے مطابق جو ہم ارکان اسلام کے طور پر پڑھتے، یاد کرتے اور یاد کرواتے ہیں، ایمان کے بعد میں ادا کی جانے والی وہ عبادات جو ارکان اسلام کے طور پر شمار کیے جاتے ہیں، اس میں حج بیت اللہ کی بھی عبادت ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے: بنی الاسلام علی خمس، کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے. شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، پہلی بات یہ کہ اس بات کی گواہی دی جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ، اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں، اور اس بات کی گواہی دینا کہ حضرت سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ بندے، محترم بندے اور اس کے رسول ہیں، جس کو ہم ایمان کہتے ہیں. اس کے بعد ارشاد فرمایا: وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، اسلام کی جو بنیاد رکھ دی گئی ہے جن پانچ چیزوں پر، اس میں سے پہلی چیز تو ایمان ہو گیا، شہادتین اللہ کی وحدانیت کی، الہ واحد ہونے کی گواہی دینا، اس کے وحدہ لا شریک ہونے کی گواہی دینا، اور حضور سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہونے کی گواہی دینا. پھر فرمایا: وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے ایمان پر اور نماز کے قائم کرنے پر.
وإيتاء الزكاة اور زکات کے ادا کرنے پر وصوم رمضان رمضان کے روزے رکھنے پر وحج البيت اور بیت اللہ شریف کے حج کرنے پر. بعض روایات میں حج بیت اللہ کا ذکر مقدم ہے صوم رمضان کا بعد میں ہے, لیکن جو پانچ چیزیں بیان کی گئی ہیں ارکان اسلام کے طور پر جن پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے جنہیں ہم ارکان اسلام کے طور پر یاد کرتے ہیں, ہمارے اپنے عقائد کی کتابوں میں یہ موجود ہیں, اردو زبان میں بھی چھپنے والی کتابیں جن میں تذکرہ ارکان اسلام کا جو ہے کہ ارکان اسلام پانچ ہیں, کلمہ شہادت ہے جن کے اندر دونوں شہادت اللہ وحدہ لا شریک اللہ کی وحدانیت کی گواہی دینے کی شہادت گواہی, اور کلمہ شہادت یعنی شہادت یعنی گواہی کا کلمہ, اور حضور سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اللہ کے بندے اور رسول ہونے کی گواہی دینا. تو اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے کلمہ شہادت یا ایمان پر, نماز کے ادا کرنے پر. ایمان یہ ماننے اعتقاد کی چیز ہے, عقیدہ اپنانے اور عقیدہ عقیدے کے طور پر اپنانے کی چیز ہے ایمان, ماننا ہے اس کا زبان سے اقرار کرنا ہے, تصدیق بالقلب و اقرار باللسان, دل سے سچا جاننا اور زبان سے اقرار کرنا, یہ ایمان. کلمہ شہادت اور پھر اس کے بعد فرائض کا جب ذکر شروع ہوا, بندے کو جو فرض کے طور پر جو عبادتیں انجام دینی ہیں اس کا ذکر جب شروع ہوا, تو سب سے پہلے اور سب سے مقدم اللہ تبارک و تعالی نے اقامت الصلاۃ کو رکھا, نماز کو رکھا ہے. اور یہ ہے ایسی عام عبادت بھی, اور ہر فرد و بشر پر اس کا ادا کرنا, مسلمان فرد و بشر پر ادا کرنا لازم و ضروری ہے. اس میں کوئی رخصت نہیں ہے, چاہے مقیم ہو چاہے مسافر ہو, چاہے امیر ہو چاہے غریب ہو, نماز کی عبادت یہ ہر کسی پر فرض ہے. اس کا ادا کرنا بھی سہل ہے آسان ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہ اہم الفرائض ہے, تمام فرضوں میں سب سے اہم ترین فریضہ ہے. ادا کرنے کے اعتبار سے گرچہ کہ روزہ مشقت والی عبادت ہے, حج بیت اللہ بھی, یہ تو صاحب استطاعت لوگوں پر جو استطاعت رکھتے ہیں حج کو جانے کی ان پر یہ فرض ہوتا ہے, مشقت والی ضرور ہے, روزہ مشقت والی عبادت ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہ سب سے اہم ترین فریضہ اگر کوئی عبادت ہے, اہم ترین فرض عبادت ہے, تو وہ نماز ہے. اسی لیے کل قیامت کے دن جب اعمال کا, عبادتوں کا اور اعمال کا حساب و کتاب کا مرحلہ ہوگا, تو احادیث شریفہ میں, حدیثوں میں واضح طور پر آیا ہے کہ سب سے پہلے جس چیز کے متعلق سوال ہوگا وہ نماز ہے. نماز ہے, بے روزہ اتنی مشقت اور اتنی محنت اور اتنی
جستجو سے اور اتنی مشقت کے ساتھ میں روزے کی عبادت کا بندہ اہتمام کرتا ہے، پوچھا جائے گا، فرض ہے یقینی طور پر پوچھا جائے گا، لیکن سب سے پہلا جو مرحلہ ہے سوال کا، جس عمل کے متعلق سوال ہوگا، وہ نماز کی عبادت ہے. اب پہلے سوال کے جواب میں اگر کوئی اگر اٹک جائے، کوئی پھنس جائے، تو پھر آگے کے مرحلے اور آگے کے جتنے منزلیں ہیں اس کے لیے وہ بھی کٹھن اور دشوار ہو جاتی ہیں. پہلا سوال کا مرحلہ اگر آسانی سے گزر گیا تو جس کی پہلی منزل سوال و جواب کی جو نماز کے متعلق ہوگا وہ آسانی کے ساتھ گزر جائے گی، تو پھر بعد کی منزلیں بھی اور بعد کے مرحلے بھی اس کے لیے آسان ہو جائیں گے. اس کے بعد دیگر عبادات کے متعلق سوال ہوں گے. تو اسی لیے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہیں، پہلے ایمان کا ذکر کیا، ایمان شہادتین ہیں، اللہ کی وحدانیت کی گواہی اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اللہ کے بندے اور رسول ہونے کی گواہی، پھر فرمایا کہ اقام الصلاۃ، نماز کے قائم کرنے پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے، خالص بدنی عبادت ہے نماز، یعنی انسان فزیکل، پیورلی فزیکل جو کہتے ہیں، بدنی عبادت ہے. اس کے بعد پھر خالص مالی عبادت کا تذکرہ کیا، وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، زکوٰۃ کے ادا کرنے پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے، جن صاحب نصاب لوگوں پر شریعت کا جو مقررہ نصاب ہے اس نصاب کا مالک اگر بندہ ہو جائے، اتنا پیسہ یا اتنی سونا چاندی اس کے پاس اتنی جمع ہے، ایک سال گزر جائے تو اس قیمت پر سال کے گزرنے کے بعد میں 2.5% مستحقین کو اس میں سے نکال کر دے دینا، یہ فرض ہے، ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے زکوٰۃ کا ادا کرنا. پھر فرمایا وصوم رمضان، سال تمام میں ایک مہینے کے روزے رکھنا، اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے اس پر بھی، ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے رمضان کے روزے رکھنا ہے. پھر فرمایا وحج البیت، بیت اللہ شریف کا حج ادا کرنا. اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہیں، یہ وہ پانچ چیزیں ہیں، انہیں فرض ماننا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایمان والے پر فرض قرار دیا ہے، ان کا فرض ماننا یہ ایمانیات میں داخل ہے کہ نماز پنجگانہ فرض عین ہے ہر مسلمان پر، اس کا ادا کرنا لازم و ضروری اور فرض ہے، یہ ماننا ایمان ہے. ادا کرنا فرض ہے، لیکن ان نمازوں کو، پانچ وقت کی نمازوں کو فرض ماننا یہ ایمان ہے. اسی طرح زکوٰۃ کی ادائیگی پر ایمان لانا ہے، زکوٰۃ کی ادائیگی فرض ہے، اسلامی فرائض میں سے ہیں کہ اللہ نے اسے فرض قرار دیا ہے. یہ ہر کسی پر لازم و ضروری ہے کہ انہیں فرض مانے. رمضان مبارک کے روزوں کا معاملہ اسی طرح، مکمل پورے رمضان کے پورے مہینے کے 29 دن ہو یا 30 دن ہو، اتنے روزوں کا فرض ماننا لازم و ضروری ہے اس کے اوپر.
روزے رکھنا اگرچہ کہ فرض ہے لیکن مومن اور مسلمان ہونے کے لیے ان کا فرض ماننا ایک مومن اور مسلمان ہونے کے لیے لازم و ضروری ہے. روزے رکھنے میں اگرچہ اگر کوئی کوتاہی ہوتی ہو, اتنی ہمت اور حوصلہ نہیں کہ کبھی بھی رمضان کے مہینے کے تمام مہینے کے روزے نہیں رکھ پایا, ایسے بھی ہوتے ہیں. خیر بڑی راتوں کے روزے رکھ لینا بھائی, جمعرات کا جمعے کا روزہ رکھ لینا, ایسا اس طرح سے کرتے ہوئے پورے مہینے کے روزوں کے اہتمام نہیں کرتے, بڑے سخت ترین گناہ گار ہے وہ. لیکن اس کے مومن اور مسلمان باقی رہنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ پورے مہینے کے روزوں کو فرض تو مانے, جو کوتاہی ہو رہی ہے یہ احساس رہے کہ میرا فرض چھوٹ رہا ہے, روزہ فرض تھا میرے اوپر, میں رہ نہیں پایا یا رہ نہیں پا رہا ہوں, یہ میری کوتاہی ہے, میری لاپرواہی ہے, میں فرض کا تارک بن رہا ہوں, فرض چھوڑنے والا بن رہا ہوں, یہ احساس اس کے اندر باقی رہنا. فرض ہے روزے یہ ماننا اس کے مومن اور مسلمان ہونے کے لیے لازم و ضروری. نہیں, روزوں کو فرض ہی نہیں مانتا, یہ پورے نہیں, پورے مہینے کے روزے فرض نہیں ہے, یا اس میں سے چند روزے فرض ہیں, رمضان کے پورے مہینے کے روزوں کی فرضیت نہیں مانتا, تو وہ مومن ہی باقی نہیں رہتا. نمازوں کی ادائیگی, پانچ وقت کی نماز فرض ہے, یہ مومن اس کے باقی رہنے کے لیے لازم ہے ماننا کہ پانچ وقتہ نماز ہر مسلمان پر فرض عین ہے. نماز کی ادائیگی نہیں ہو پاتی مکمل, کوتاہی ہوتی ہے, مکمل پانچ وقت کی نہیں ہو پا رہی ہے, تین وقت کی چار وقت کی نماز پڑھ لے رہا ہے, کوئی دو وقت کی پڑھ لے رہا ہے, کوئی صرف جمعہ یاد آیا تو ہی اسلام یاد آتا, جمعے کا مسلمان بنا ہوا ہے. لیکن اتنا ضرور ہے کہ وہ یہ مان رہا ہے کہ مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے, مجھ سے نمازیں چھوٹ رہی ہے جو نمازیں فرض ہیں میرے اوپر. پانچ وقت کی نماز, نمازیں پنجگانا فرض عین ہے ہر مسلمان پر, تو بحیثیت مسلمان مجھ پر بھی فرض عین ہے. یہ مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے, لاپرواہی ہو رہی ہے, اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے, مجھ سے فرض چھوٹ رہا ہے, یہ احساس اس کے اندر باقی ہے. نماز چھوٹنے کی بنا پر گناہگار ضرور ہوگا, لیکن نمازوں کو فرض ماننے کی بنا پر وہ مومن اور مسلمان باقی ہے. نماز چھوٹنے کی بنا پر گناہگار ضرور ہوگا, لیکن نماز پنج وقتہ نمازوں کو ہر مومن اور مسلمان پر فرض ماننے کی بنا پر وہ مومن اور مسلمان باقی رہے گا. رمضان کے روزوں کا معاملہ بھی اسی طرح, نماز پنجگانہ کے معاملے میں بھی اسی طرح, زکوٰۃ کی ادائیگی کے معاملے میں بھی, کہ زکوٰۃ کی ادائیگی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نصاب مقرر کیا ہے صاحب نصاب پر, شریعت کا مقرر کردہ جو نصاب ہے زکوٰۃ کا, زکوٰۃ کا نکالنا, زکوٰۃ کا ادا کرنا ہر مسلمان صاحب نصاب پر, مال والے پر, نصاب کے برابر مال کے مالک پر فرض ہے, لازم و ضروری ہے. نہ نکالنے والے نہیں نکالتے, کوتاہی کرنے والے کوتاہی کرتے ہیں, ڈنڈی مارنے والے ڈنڈی مارتے ہیں, مال کی محبت میں, دنیا کی محبت میں بہت بڑا خسارہ وہ خود اپنے آپ کا کرتے, دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی, یہ اپنی جگہ. لیکن وہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے معاملے میں کوتاہی کرنے والا, یہ احساس اگر اس کو ہے کہ یہ اللہ کا فرض کردہ یہ فریضہ ہے, اہم ترین, یہ عبادت ہے, فرض عبادت ہے, اس میں مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے, زکوٰۃ کی ادائیگی, زکوٰۃ کا نکالنا لازم و ضروری اور فرض ہے لیکن مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے, یہ جو احساس اس کے اندر ہے کہ زکوٰۃ کی ادائیگی میں کوتاہی کرنے کی بنا پر, دیر درست کرنے کی بنا پر, دیر درست نہیں ہوتا, دیر غلطی چھوتا, اردو محاورہ ہے,
یہ فرائض کے معاملے میں بھی دیر درست جو ہم دنیاوی معاملات میں ادا کر لیتے ہیں بھائی، جو بھی ہے دیر درست آ گئے چلے گئے، دیر درست کام تو ہو گیا، دیر درست بول کر، وہ دیر ہو گئی تو درست باقی نہیں رہتا ہو. نماز کے معاملے میں بھی دیر ہو گئی، دیر درست ادا کر لینا بھائی، بولے تو دیر ہو گئی تو درست ادا نہیں ہوتی، پھر وہ قضا ہو گئی بات درست کہاں سے ہوئی، پھر وہ نقص، اس کے اندر نقص آ جاتا، ادائے ناقص کہتے ہیں اس کو، نقص والی ادائیگی ہے. ادائے کامل یہ کہ نماز کو اپنے وقت مقررہ پر پھر ساتھ ساتھ جماعت کا اہتمام کر کر جماعت کے ساتھ میں ادا کی جائے، یہ مکمل کامل ادا ہے. دیر ہو گئی تو بھی درست باقی نہیں. اسی طرح روزوں کے معاملے میں بھی ہے، وہ اس کے اپنے وقت میں روزے ادا کرنا، دیر اس میں فرائض کی ادائیگی کے معاملے میں دیر ہو گئی تو بھی درست باقی نہیں رہتا، محاورتاً کہہ لیتے ہیں دیر درست. یہ جو کوتاہی ہو رہی ہے، تاخیر ہو رہی ہے، دیر ہو رہی ہے اس سلسلے میں، یا اس میں کچھ کمی اور ڈنڈی ماری جا رہی ہے، اب یہ تو کوئی وہ خود جانتا ہے، یہ اس کا علم اس کو خود اپنے، اس کا رب جانتا ہے، وہ جانتا ہے. اب حساب کتاب تو کوئی لینے دینے تو بیٹھا نہیں دنیا میں کہ کتنا ہیں، کتنا دے رہے ہیں، کتنا جمع کیا، کتنی زکوٰۃ بن رہی ہے اور کتنی نکالے جناب، کوئی پوچھنے والا تو نہیں. خود اپنا یہاں پر خود حساب کرنا، خود نکالنے کا معاملہ ہے. کوتاہی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا، اس کا ضمیر خود، اس کو اگر ضمیر زندہ ہے تو ضمیر ملامت کرتا ہے اس کے اوپر کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے معاملے میں ایک کوتاہی کر رہا، ضمیر ملامت کرتا اگر ضمیر زندہ رہا تو. خیر بہرحال، لیکن اس کوتاہی کے سلسلے میں یہ احساس ہے کہ مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے زکوٰۃ کی ادائیگی کے معاملے میں، میں لاپرواہی کر رہا ہوں یا کوتاہی ہو رہی ہے، اس میں کمی ہو رہی ہے. لیکن اللہ کا فرض تو ہے، زکوٰۃ کی ادائیگی کو فرض مانتا ہے، مومن اور مسلمان ہے، لیکن وہ احساس اس کے اندر کوتاہی اگر کر رہا ہے تو پھر اس کا احساس ہے کہ میرے فرض میں کوتاہی ہو رہی ہے، اللہ کی نافرمانی مجھ سے ہو رہی ہے. تو اس احساس کی بنا پر، اس عقیدے کی بنا پر وہ مومن اور مسلمان تو باقی ہے، لیکن سخت ترین گناہگار اللہ کی ناراضگی کا مستحق ہوگا، سخت عذاب کا مستحق قرار پائے گا کوتاہی کی بنا پر. اسی طرح حج بیت اللہ کا معاملہ ہے. اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہیں، بیت اللہ شریف کا حج ادا کرنا ہر مسلمان پر، وہ مسلمان جو حج کرنے کی استطاعت اپنے اندر رکھتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شریعت اور اسلام کا معاملہ خود ایسا آئی، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، ہم آیات کریمہ سنتے ہیں بار بار، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، للہ ما فی السماوات پڑھتے ہیں، آمن الرسول پڑھتے ہیں نا، اس میں یہ آیت کریمہ آتی، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت. یہ جو آیت کریمہ، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی جان کو اس کی وسعت، اس کی استطاعت، اس کی کیپیسٹی سے زیادہ اس کو تکلیف میں نہیں ڈالتا. یہ اب حج بیت اللہ فرض ہے مطلق، ایسا نہیں ہے. اب نماز ہے، استطاعت ہے آدمی کو، اس کے لیے کون سی کوئی مشقت اٹھانی نہیں ہے، اس میں بھی سہولیات پوری دی گئی. کھڑنے کی استطاعت نہیں ہے بھائی، نماز ادا کرنا، قیام فرض ہے نماز میں، قیام یعنی ٹھہر کے جو پڑھنا ہے نماز، فرض ہے وہ، ٹھہرنے کی استطاعت نہیں ہے تو بیٹھ کے پڑھو، بھل کر آگے بیٹھ کر ادا کرو. بیٹھنے کی استطاعت بھی نہیں ہے تو لیٹ کر ادا کرو، لیٹ کر نماز ہوتی ہے. ارکان ادا کرنے کی بھی استطاعت نہیں، ہوش حواس باقی ہے، اشارے سے نماز ادا کرو، فرض ادا ہو جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کسی بھی جان کو اس کی حیثیت سے زیادہ تکلیف میں نہیں ڈالتا، شریعت کا نظام ایسا ہی.
زکوٰۃ کی ادائیگی کے معاملے میں بھی نصاب مقرر کیا گیا، بھائی اتنا کماتے اتنا نکال دینا، ایسا نہیں، کمانے کے بعد ایک مقدار مقرر کی گئی ہے، لگ بھگ 14-15 ہزار کے آس پاس کی رقم بنتی ہے چاندی کے نصاب کے مطابق، اتنا پیسہ جمع رہ کر جمع کا جمع رہا، ایک سال اس کے اوپر گزر گیا، ایک سال وہ جمع پیسے پر ایک سال مکمل گزرنے کے بعد میں اس میں سے 2.5% نکالنی ہے، 100 کو 2.5 روپے کے حساب سے 2.5%، وہ بھی جو جمع ہے ایک سال گزر گیا اس کے اوپر، اس کی ضرورت ہی نہیں پڑی آپ کی، مطلب ضرورت میں آیا نہیں، آپ کے استعمال میں نہیں آیا، آپ کی ضرورت سے ایکسس ہو گیا ہو اس کا مطلب، تب اس میں اللہ تعالیٰ نے وہ غریبوں کا حق وابستہ کیا اس کے اندر، جو امت کے امیروں سے لے کر امت کے غریبوں پر خرچ کی جاتی ہے، زکوٰۃ کا جو مصرف ہے اور اس کی حکمت جو ہے، اور یہ غربت پلٹتی ہے، کبھی بھی کسی پر بھی آ سکتی ہے، آج کا امیر کل کا غریب ہو جاتا ہے اور کل کے غریب آج کے امیر بنے بیٹھے ہیں، تلک الایام نداولہا بین الناس، یہ زمانہ یہ جو دن ہے ہم لوگوں کے درمیان میں اسے الٹتے رہتے ہیں، اسے گھماتے رہتے ہیں، پلٹاتے رہتے ہیں، ایک جیسے حالات ہمیشہ نہیں رہتے، وہ تو ایک نظام ہے، ایک نظام رحمت ہے، تو یہ وہ بھی آدمی اس کے اپنے ایکسس جو جمع پونجی ہے اس کے پاس میں، جو اس کی ضرورت کی نہیں رہی، ضرورت کی رہتی تو لازمی بات ہے اسے پورا ختم ہو جاتا تھا، یا اس میں سے اور مزید وہ خرچ کر لے سکتا تھا، ضرورت پڑنی پڑی پڑی اور لیا، ضرورت پڑی تو کس کے پاس کتنا رہتا، کتنے ہوتے ہیں جن کے پاس ہینڈ ٹو ماؤتھ رہتا ہے، بس کمائے تو کھائے، کماتے ہیں جتنا مہینہ گزرتے رہتا ہے، گزر مہینے کے گزرنے کے ساتھ اس کی اپنی جو کمائی ہے وہ بھی ختم ہوتی جاتی، مہینہ ختم ہو رہا ہے تو کمائی بھی ختم ہو رہی ہے، اب وہ جس کے پاس جمع ہے تو جمع ہے، جو اس کی ضروریات ہو رہی ہیں وہ ضروریات بھی پوری ہو جانے کے باوجود ہی اس پیسے کی ضرورت نہیں پڑی اس کو، اس میں سے اس کو 2.5% نکالنا ہے، وہ زکوٰۃ کا معاملہ، استطاعت اللہ تعالیٰ اس کی بندے کو اس کی اپنی اس کی حیثیت سے زیادہ تکلیف اور مشقت میں نہیں ڈالتا، اللہ اکبر، روزے کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے، ہاں بیمار پڑ گیا نہیں رہ سک رہا تو یہ رخصت ملی اس کو، نہیں رہنا سو رہنا فرض ہے، مر جاؤ مگر رہو، نہیں ہے ایسا، بیمار ہے واقعتاً تو پھر صحت کا انتظار کرو، رمضان گزر گیا تو گزر گیا، لیکن صحت ہونے کے بعد رمضان کے بعد میں روزے و قضا کر لینا، بیماری کی وجہ سے رمضان میں نہیں رہ سکا تو اللہ تعالیٰ وہ پورا اجر ادا کرنے پر قادر ہے، عطا کرنے پر قادر ہے، رمضان کے بعد رہ گیا، رمضان میں بیمار تھا اس وجہ سے نہیں رہ سکا، اللہ تعالیٰ اس کے عذر سے واقف ہے، میرا بندہ صحت مند رہتا تو یقین ضرور رمضان میں رہتا، اس کی نیت سے اللہ تعالیٰ اس کے ارادے سے واقف ہے، لیکن میرا بندہ بیمار تھا رمضان میں نہیں رہ سکا، اب رہا ہے، لے میں تجھ کو پورا رمضان کی جو برکت اور رمضان کا جو اجر ہے وہ پورا اجر تجھ کو دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ بندے کو اس کی استطاعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، حج بیت اللہ فرض ہے، اسلام کے فرائض میں سے ہے، ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے، بنی الاسلام علی خمس، جو حضور کا فرمان ہے کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے، اس میں حج البیت، بیت اللہ شریف کا حج ادا کرنا بھی ہے، لیکن حج فرض ہے تو اب کچھ بھی ہو جاؤ کدھر بھی ہو جاؤ یہ حج کرنا ہی کرنا، ایسا نہیں، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی بھی جان کو اس کی حیثیت سے زیادہ تکلیف میں نہیں ڈالتا، فرما دیا ساتھ میں ساتھ، من استطاع الیہ سبیلا وللہ علی الناس حج البیت، من استطاع الیہ سبیلا، اور اللہ کے لیے بیت اللہ کا حج کرنا لوگوں پر فرض کر دیا گیا ہے، لیکن ساتھ ساتھ فرمایا من استطاع الیہ سبیلا، ہاں جو حج بیت اللہ شریف بیت اللہ کو جانے کی استطاعت رکھتا ہو،
کیپیسٹی رکھتا ہو، کیپیبل ہو، استطاعت اس کے اندر ہو، ایسے پر بیت اللہ کا حج فرض کر دیا گیا ہے. لیکن بیت اللہ کے حج کی ادائیگی کو فرض ماننا یہ تو ایمان ہے. اب کسی کے پاس زندگی تمام وہ کیپیسٹی وہ وسعت نہیں آئی کہ وہ اتنے طویل سفر پر جا سکے بیت اللہ کے حج کی ادائیگی کے لیے، جتو جو اخراجات درکار ہیں اتنا کیپیبل نہیں ہو سکا، اتنی استطاعت آ نہیں سکی، اتنا پیسہ کبھی نہیں آ سکا، فرض نہیں ہے اس کے اوپر حج. حج فرض نہیں ہے کہ عمرے کی ادائیگی کوئی فریضے میں سے فرائض میں سے نہیں ہے. بھائی اتنا تو ہے نا عمرہ کر لینا، ٹھیک ہے، نفل عبادت ہے یہ، عمرہ فرائض اور واجبات میں سے نہیں ہے. یہ ایک تڑپ ایک ایمان والے کو بیت اللہ شریف کی، کعبۃ اللہ کے دیدار کی، بیت اللہ کے دیدار کا شوق جو اس کے اندر پیدا ہوتا ہے، حجر اسود کے بوسے کا جی، اور ان مقامات مقدسہ کی زیارت کا، ایک بحیثیت مومن اور مسلمان اس کے اندر شوق اور جو اشتیاق پیدا ہوتا ہے، جو تڑپ پیدا ہوتی ہے، جو ایمان کے تقاضوں میں سے، ایمان کی علامت ہے یہ کہ ایک محبوب سے نسبت رکھنے والی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ان چیزوں سے لگاؤ پیدا ہو جانا یہ فطری تقاضا ہے، ان چیزوں سے لگاؤ پیدا ہو جانا یہ فطری تقاضا ہے، انسان کی فطرت میں محبوب جس سے محبت کی جاتی ہے. اللہ رب العزت، رب تبارک و تعالی، ہمارا رب، ہمارا خالق، ہمارا مالک، ہمارا رازق، پروردگار، ہمارا حافظ اور محافظ، ہمارا نگران، ہماری حفاظت کرنے والا، ہمیں روزی دینے والا، ہمیں رزق دینے والا، ہم پر رحم فرمانے والا، ہماری پرورش کرنے والا، وہ کریم پروردگار، وہ ہمارا محبوب، محبت ایمان والا محبوب، محبوب کے لفظ کے ساتھ ہی آوارہ ذہن کہیں کہیں چلے جاتے ہیں، آوارگی کی طرف بھٹک جاتے ہیں. یعنی محبت، یہ فانی محبتیں کہاں لے جانے والی محبتیں، رب کی محبت. ایمان والے ہیں تو پھر ایمان والوں کا محبت کا تعلق کس سے قائم رہتا ہے؟ رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں فرما دیا، والذین آمنوا اشد حبا للہ. ارے ایمان والوں کی محبت کا کیا معاملہ ہوتا ہے؟ ارے وہ تو اللہ سے ٹوٹ کے محبت کرتے ہیں، بڑی شدید محبت ہوتی ہے ایمان والوں کو اللہ سے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نہ صرف معبود بلکہ محبوب، محبوبیت کا ایک اعلیٰ ترین مقام ہی ہے معبود. محبت تو یوں ہوتی ہے لیکن معبود محبتیں وغیرہ سب نچلے درجے میں آ جاتی ہیں اس کے اندر. عبودیت کا مقام وہاں پر بندے کو وہاں تک لے جاتا ہے، معبود بنا لیا تو اس کے لیے سب کچھ کر گزرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. ایک محبوب کے لیے دنیا کیا نہیں کر دیتی، محبت کی خاطر محبوب کے لیے دنیا کیا نہیں کر دیتی. محبت کی خاطر دنیا میں بڑی بڑی علامتیں لوگوں نے چھوڑی ہیں، کسی نے تو تاج محل جیسی عمارت.
یہ مجازی محبتیں ان کو کہتے ہیں، مجازی محبتیں، یعنی یہ سب یہ محبتیں فنا ہونے والی. یہ ماں باپ کے جو تعلقات ہیں، رشتے ناتے ہیں، سب سے عظیم رشتہ ماں باپ کا رشتہ ہے. باپ کا مقام و مرتبہ، والدین کا مقام و مرتبہ، رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے بعد والدین کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید فرمائی. اتنا اہم ترین اور مقدس اور انتہائی قابل احترام رشتہ ہے، انتہائی اہمیت والا رشتہ ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، تمہارے رب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اس کی، اسی ایک کی عبادت کرو، اسی ایک کی عبادت کرو، اسی ایک کو پوجو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، بہترین برتاؤ کرو والدین کے ساتھ. اپنی عبادت کے بعد رب تبارک و تعالیٰ نے والدین کی خدمت اور ان سے حسن سلوک کرنے کا حکم فرمایا. اور وَقَضَى رَبُّكَ، قاضی فیصلہ کرنے والا فیصلہ فرما دیا اللہ تعالیٰ نے، اتنی تاکید کے ساتھ حکم ہے. وہ رشتے مجازی، دنیا کے گزرنے کے بعد میں سب رشتے ناتے بھی تو ختم ہو جائیں گے نا. یہ سب رشتے ناتے ماں باپ کے رشتے ختم ہو جائیں گے، وہ تو اس کی اہمیت ختم نہیں ہو جاتی. دنیا میں رہنے تک تو وہ اہمیت ہے، تمہارے محسن ہے وہ، تمہارے دنیا میں آنے کی وجہ اور سبب بننے والے بنے وہ لوگ، تمہارے محسن ہے وہ. ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، بہترین برتاؤ کرنا، ان کی خدمت کرنا ہے. یہ تمہارے اخلاقی ذمہ داری، مذہبی ذمہ داریوں میں سے، اخلاقی ذمہ داریوں میں سے. یہ رشتے مجازی محبتیں ہیں سب. اسی طرح علماء سے محبتیں، دینی اعتبار سے جو نسبتیں ہوتی ہیں اس بنا پر محبتیں جو ہوتی ہیں، ایک ایمان کے رشتے کی بنا پر، ایمان کے رشتے کی بنا پر بھی جو محبت ہوتی ہے، ایک مومن کے دوسرے مومن سے محبت جو ہوتی ہے ایمان کی بنا پر، یہ سب محبتیں مجازی محبت ہیں. لیکن ان محبتوں پر ثواب ملنے والا ہے آپ. اللہ اکبر. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک مومن دوسرے مومن کو دیکھے اور مسکرا دے، یعنی مسکرا دے، یعنی محبت سے دیکھے تو ہی مسکراہٹ آتی ہے، غصے سے دیکھے تو پھر رنگ بدلتا چہرے کا. کئی کو غصے سے دیکھ رہے ہیں وہی بولتے، یہ بھی محسوس کر لیتا ہے، کر لیا جا سکتا ہے. غصے سے دیکھنے اور محبت سے دیکھیں، کیا بات ہے، بہت محبت سے دیکھ رہے ہیں ایک بات ہوتی ہے، بہت پیار سے دیکھ رہے ہیں کیا بات ہے، محسوس کی کر لی جاتی ہے چیز. غصے سے دیکھا جانا بھی محسوس کیا جا سکتا، محبت سے دیکھا جانا بھی محسوس کیا جا سکتا. محبت سے دیکھیں چہرے پر مسکراہٹ آتی ہے، ایک مومن کو دیکھ کر مسکرا دینا یہ بھی صدقے میں شمار کیا جاتا ہے، اس کا بھی ثواب ملتا ہے. محبتیں ہیں یہ، ایسی مجازی محبتیں ہیں، مجازی محبتیں ہیں، لیکن ایسی محبتیں ان پر ثواب ملنے والا ہے. کسی دنیا کے دھڑوں چماروں فاسقوں فاجروں فلمی اسٹاروں کے محبتیں کے رشتے ان سے قائم کر کے ان کی محبتیں دلوں میں بٹھائیں گے تو دلوں میں سڑن پیدا ہوتی ہے، دماغوں میں گندگی پیدا ہوتی ہے، دل گندا ہو جاتے ہیں، ایمان کی نورانیت سلب ہو جاتی ہے، ایمان کی نورانیت ختم ہو جاتی ہے، تاریکیاں پیدا ہو جاتی ہیں. یہ محبتیں تو لے ڈوبنے والی ہیں، دنیا کی محبتیں. تو یہ مجازی محبتیں، اس میں جائز محبتیں بھی ہیں، ناجائز محبتیں بھی ہیں، غیر محرموں سے محبتیں، رشتے تعلقات یا محبتیں قائم کر لیں. یا پھر چل رہا ہوئی یہ خالی، ابھی بہت ساری گندگیاں اور خرابیاں معاشرے میں جو آ رہی ہیں، بربادیاں جو ہو رہی ہیں، یہ خالی انگیجمنٹ کر کے چھوڑ دے رہے ہیں آج کل. انگیجمنٹ ہو گیا ابھی نو، ان کو فون لگا کے چل رہے ہیں گھنٹوں، جی ہائے ہلو نہیں، ان کے انگیجمنٹ ہو گیا، سو ہے بات چیت کرنے کی اجازتیں، میل ملاپ کی اجازتیں، ساتھ میں فوٹوز لینا، ساتھ میں اٹھنا بیٹھنا ملنا جلنا، یہ بات چیت کا ایک سلسلہ ڈیڑھ ڈیڑھ سال تک لگا کے چھوڑ دے رہے ہیں. اس بیچ میں کیا کیا تباہیاں اور بربادیاں ہو جاتی ہیں، شرعی اعتبار سے قطعاً ناجائز ہے.
صرف زندگی بھر کا ایک شریک سفر، شریک حیات جو بولتے بنانے کے لیے، رشتے اس دیواج میں آنے کے لیے یہ بتا دیا گیا. تم دیکھنا، ایک نظر دیکھ لینے کی اجازت اس موقع پر اطمینان کے لیے، کچھ گفتگو گفت و شنید کی ضرورت پیش آ جائے، گفتگو کر کر بھی دیکھنا چاہتے، بس اس حد تک رشتہ ہو گیا، ایجاب و قبول نہیں ہوا، جب تک وہ تمہارے لیے غیر عورت ہے، حرام اور ناجائز ہے، اس کا دیکھنا بھی، اس کی آواز سننا بھی تمہارے لیے ناجائز اور حرام ہے. ایسا جیسا کہ شوہر کی حیثیت مل گئی اس کو، یہ کیا بولتے، انگیجمنٹ ہو گیا، رسم ہو گیا، دھوم دھڑاکا شادی کے جیسا رسم کا معاملہ چل رہا، کیا بولتے، خالی رسم. لیکن ساتھ ساتھ یہ سب چیزیں بھی اندرونی طور پر تباہی بربادی ہے، سب شرعی اعتبار سے بڑے بڑے بھی ذمہ دار ہیں اس کے اندر، لڑکے ماں کے ماں باپ بھی، لڑکی کے ماں باپ بھی، لڑکی کے سرپرست بھی، لڑکے کے سرپرست بھی، میل ملاپ کی کسی طرح سے کوئی اجازت نہیں. رہائے ہلو کے ذریعے سے، فونوں پر، واٹس ایپ چیٹنگ کے ذریعے، دیگر مختلف سوشل میڈیا کے ذریعے روابط، یہ سب ناجائز، قطعی طور پر جائز نہیں ہے. ایجاب و قبول کے بعد یہ سب چیزیں جائز ہو جاتی ہیں، جب تک دو شرعی دو گواہوں کی موجودگی میں ایجاب و قبول نہ ہو جائے. یہ ناجائز محبتیں جو ہوتی ہیں دنیا، مجازی محبتوں میں، مجازی محبتیں یعنی سب فانی ہونے والی، اس میں بھی ایک بعض محبتیں باعث ثواب ہیں، عبادت کا درجہ رکھتی ہیں، بعض محبتیں گناہ اور وبال کا باعث بن جاتی ہیں. معاذ اللہ من ذلک، اللہ کی پناہ ایسی چیزوں سے. محبوب حقیقی محبت، حقیقی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، محبوب حقیقی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اب محبوب کی نسبت سے جو چیزیں منسوب ہو جاتی ہیں محبوب کی طرف، ان چیزوں سے محبت کا تعلق جو قائم ہو جاتا ہے، ایک فطری، ایک انسانی بشری تقاضا ہے، بشری تقاضا ہے. محبوب حقیقی سے محبت کا سلیقہ سکھانے کے لیے مجازی محبتوں کی مثالیں بھی دی جاتی ہیں، بزرگوں نے دی ہیں باضابطہ طور پر، کہ تم کدھر ہو، تمہارے اندر تم جس منزل کے تم مسافر ہو، ابھی تم کہاں ہو، منزل کہاں ہے، اس منزل تک تم کب پہنچو گے، مجازی محبتوں کی مثالیں دے کر بتایا جاتا تاکہ تمہارے بات سمجھ میں آتی مجازی محبتوں کے ذریعے سے. لیکن لانا مقصد ہوتا ہے حقیقی محبت کی طرف، رب کی محبت کی طرف، خالق و مالک کی محبت کی طرف، اللہ رب العالمین کی محبت کی طرف. واقعات میں لکھا ہے، دنیا میں ایسی مجازی محبتوں میں اپنے آپ کو فنا کرنے والوں کی بھی، ان کا نام بھی روشن ہوا. روشن کیا ہوتا، نام ہوا ہے، بولیں گے نام روشن بول دیتے ہیں. اچھائی میں واقعتاً جو روشن ہوا، اولیاء اکرام دین کی خدمت کر کر، بندوں کو، مخلوق کو خالق سے جڑا کر، ان کا نام روشن ہوتا ہے. یہ دیگر دنیا میں نام روشن کیا ہوتے ہیں، نام ہو جاتے ہیں خالی، نام ہو گیا ہے بولیں گے، غلط الفاظ بہت سارے استعمال ہو جاتے ہیں. مجازی محبتوں میں اپنے آپ کو فنا کر کر بڑا نام کمائے، بڑی شہرتیں ہوئی. لیلا اور مجنون کی محبت ہے، مجنون جس کا نام تو کچھ قیس کچھ نام تھا، جس کو مجنون پاگل کو کہتے ہیں، اتنا جنون کی کیفیت محبت میں، اتنا غلو، ایک مجازی محبت تھی، لیکن اس درجے پہنچا کہ دنیا اس کو مجنون کہنے لگی. ایسی حرکتیں کرتا، محبت ہے، محبت پیدا ہوتی ہے تو اس طرح کی کیفیات پیدا ہو جاتی ہیں. بتایا گیا کہ وہ ایسا جا رہا تھا کہ کتا اچانک سامنے سے گزرا، وہ آگے بڑھ کر کتے کو پکڑ کر، کتے کے پاؤں اٹھا کر، کتے کے پاؤں کو، تلووں کو چومنے لگا اٹھا کر. لوگ جس طرح سے تانے دیتے، تانے دینے لگے اس کو، ارے مجنون ہے، پاگل ہو گیا ہے، ارے کتے کے بھی پاؤں کو چومتا ہے، کیا کتے کے بھی پاؤں چومے جاتے ہیں؟ مجنون نے ان کو جواب دیا، تمہیں کیا پتا، یہ کتا میری لیلا کی گلیوں سے گزر کر آیا ہے. بولے نہیں، محبت کیا ہے اس نے تو اس کی گلیوں سے،
اس کے پاؤنچ لگے ہیں مس ہوئے ہیں ان لیلہ کی گلی سے گزر کر آیا اس لیے میں اس کے پاؤں کے اس تلووں کو چوم رہا ہوں. محبت پیدا ہوتی خالق مالک اپنے رب سے محبت ہے تو بیت اللہ کے اللہ کے گھر کی کعبۃ اللہ کی جسے اللہ تعالیٰ نے ان اول بیتی وضع للناس فرمایا سب سے پہلا اگر روئے زمین پر جو لوگوں کے لیے رکھ دیا گیا ہے وہی ہے جو بیت الکعبہ مکہ المکرمہ میں کعبۃ اللہ شریف ہے. وقت مبارک بابرکت ہے مبارک ہے وہ بیت اللہ اللہ کا گھر والے حجر اسود الحجر الاسود یمین اللہ حجر اسود اللہ کا سیدھا ہاتھ قرار دیا گیا ہے اس کو کیسے کیسے مقامات رب سے محبت رب العالمین سے محبت پیدا ہوتی تو ایک اشتیاق اور شوق پیدا ہوتا ہے ان کی زیارتوں کا. یہ اور بات ہے بات چلی تھی پیسہ آنے پر یہ ایک شوق کی اپنی تکمیل کے لیے فرض نہیں ہے اس وقت تک جب تک کہ حج بیت اللہ کی استطاعت کے حج کی ادائیگی کے لیے پورے سفر کے اخراجات برداشت کر سکے ساتھ ساتھ سفر کے دوران جو اس کے اپنے کھانے پینے کے مزید اس کے اوپر ذمہ داریاں بیوی بچوں کی کفالت ہے تو اپنے بیوی بچوں کے جا کر واپس آنے تک کے اخراجات ماں باپ کے والدین کی پرورش کی ان کی کفالت بھی اس کے کندھوں پر ہے تو ان کی کفالت کے بھی جو اخراجات ہیں واپس آنے تک کے اتنی کیپیسٹی اس کی ہوگی اتنا کیپیبل ہوگا اتنی استطاعت اس کے اندر ہوگی اتنا مالیہ اس کے پاس ہوگا پھر صحت مند اور تندرست بھی ہوگا راستہ بھی پر امن ہے تو پھر ایسی صورت میں حج فرض ہوتا ہے. حج فرض ہے من استطاع الیہ سبیلا جو اس کی استطاعت رکھتا ہے. استطاعت آ گئی جی استطاعت آ گئی پھر حج کرنے میں پھر اگر کوتاہی ہوتی ہے اب یہ دیر درست نہیں ہے پھر یہ دیر جو ہو گئی تو پھر یہاں درست ختم ہو گیا ساتھ میں. کوتاہی کرنے والا بلا وجہ شرعی تاخیر کرنے والا ڈیلے کرنے والا فرض کو حج کے فرض کو بھی وہ فاسق ہوتا ہے تاخیر کرنے کی بنا پر گناہگار بنتا ہے. وہ حج کی استطاعت آ گئی تو حج ادا کر لینا دیگر تاخیر مختلف بہانوں کی وجہ سے کوئی کچھ پلاننگ ہے پلاننگ تمہارے کبھی ختم ہونے والے نہیں ہیں جیسے میں نے عرض کیا اور عرض کرتا رہتا ہوں جہاں تک ضروریات ہے ضرورتیں تو فقیروں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں خواہشات تو بادشاہ کی بھی پوری نہیں ہوتی بادشاہ ہے پھر بھی خواہش پوری نہیں ہوتی خواہشات باقی کی باقی رہ جاتے دنیا سے گزر جاتا لیکن خواہش باقی رہتی ہے ابھی خواہش ختم نہیں ہوتی خواہشات تو بادشاہوں کے بھی پورے نہیں ہوتے. استطاعت حج کی استطاعت ہونے کے بعد میں فرمایا گیا کہ فلیعجل فوری حج کر لے ہو فوری حج کر تاخیر جو ہوتی ہے دیر ہوتی ہے تو یہ درست دیر درست کا نہیں ہے معاملہ دیر ہوتی ہے تو پھر ساتھ ساتھ اس دیر کرنے تاخیر کرنے کی بنا پر اس کوتاہی کے سرزد ہونے کی بنا پر وہ اللہ کی ناراضگی کا مستحق ہو جاتا ہے. فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ تم حج اور عمرہ کو پورا کرو اللہ کے لیے. یہ حج کی عبادت فرض ہے وہاں پر ساتھ اس کی فرضیت کا ذکر فرمایا تو فرمایا وَمَنْ كَفَرَ جو انکار کرے یعنی فرض کی حج کو جانے کی حج کی فرضیت کا انکار کرے اس کے انکار کرنے سے اللہ تعالیٰ کی ذات تو بے نیاز ہے. فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ بس بے شک اللہ تبارک و تعالی اس سے تو کیا سارے عالموں سے بے نیاز. اللہ تبارک و تعالی تمام امت مسلمہ کے فرد کو حج بیت اللہ کی سعادت سے اور حج مقبول کی سعادت سے مالا مال فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین وصل اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین.